जी, ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शहाब करनी है। I95 टीवी के वाशिंगटन स्टूडियो से आपकी खिदमत में आज हाज़िर हूँ। इससे पहले कि मैं स्क्रीन पर आऊँ, आज का जो टॉपिक है वो आप देख लीजिए। वो है अ न्यूक्लियर स्टेट गवर्न्ड बाय द पावर ऑफ ब्लैक मैजिक। तो ये आज का टॉपिक है, अनयूजुअल सा है और चौंका देने वाला भी आप कह सकते हैं। लेकिन इस चीज़ सेगमेंट को शुरू करने से पहले कुछ डिस्क्लेमर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर करना चाहता हूँ। इस सेगमेंट का कतई मकसद कोई सनसनी फैलाना या जिसको कहते हैं कि कोई फैंटेसाइज़ होना खुद, वो बिल्कुल मकसद नहीं है। दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि इसमें किसी की तौहीन और किसी को डिग्रेड करने का कतई कोई ना नियत है और ना आप आगे जाके देखेंगे कि ऐसी कोई बात है। हम किसी को ह्यूमिलिएट और डिग्रेड नहीं कर रहे। और तीसरी चीज़ जो है वो मैं जो देख रहे होंगे या सुन रहे होंगे इस सेगमेंट को, उनके लिए एक और चीज़ मैं बहुत ही हम्बली रिक्वेस्ट उनसे करूँगा कि बजाय इसके कि आप इमोशनल हों और तो रीज़न और लॉजिक के साथ जो है इसके ऊपर कमेंट और बहस कीजिए, कमेंट दीजिए। और लॉजिक ये होती है कि दावे में ये कहा जाएगा कि आपके पास क्या शवाहिद हैं, कैन यू शो अस एनी प्रूफ। बस सिंपल सी एक चीज़ मैं एक लॉजिक और एक दलील आपकी खिदमत में पेश करता हूँ इससे पहले कि हम सेगमेंट को शुरू करें। और वो ये है कि मिसाल के तौर पे आपको बहुत सर्दी लग रही है और मैं ये कहूँ कि आपको सर्दी तो लग रही है या गर्मी लग रही है, लेकिन मुझे दिखाइए ज़रा सर्दी या गर्मी। तो आप सर्दी या गर्मी दिखा नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं। साइन्स होते हैं, सिम्पटम्स होते हैं, फीलिंग्स होती है, लेकिन तासीर उसकी वही होती है जो मैंने अभी डिस्क्राइब की। तो चलिए इस दलील के साथ इस सेगमेंट की तरफ चलते हैं कि कुछ अरसे से, यानी कि तकरीबन 9-10 दिन से पाकिस्तान जो एक न्यूक्लियर स्टेट है वो एक अजीब ग्रिप में है और एक अजीब क्राइसिस में है। एक छोटे से वाक़े की बुनियाद के ऊपर कि डायरेक्टर जनरल आईएसआई के जो हैं उनका अपॉइंटमेंट जो है वो एक क्राइसिस और कॉन्फ्लिक्ट बन चुका है बिटवीन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और हमारे फ़ौज के दरमियान, इदारे के दरमियान। तो उस सिलसिले में बहुत सी सोशल मीडिया के ऊपर खबरें आ रही हैं और लेटेस्ट खबरें जो हैं वो यही है कि और ये ह्यूमन साइकोलॉजी है। इसमें मैं अगेन जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि हम किसी को ब्लेम नहीं कर रहे। सब इस दौर से गुज़रे हैं जिसमें शायद मैं भी शामिल हूँ कि हमारे अंदर कहीं एक छुपा हुआ इंसान होता है और उसको वो पे हम डिपेंड करते हैं किसी अनदेखी हुई क़ुव्वत के ऊपर उस मसले को हल करने के लिए या अपनी कामयाबी के लिए। तो उसमें कोई इमरान खान या उनकी फैमिली नहीं, माज़ी में भी बहुत से हुक्मरान पाकिस्तान में गुज़रे हैं, जो जिन्होंने इन चीज़ों का सहारा लिया होगा यकीनन। उसमें मैं भी शायद शामिल हूँ कि कहीं ज़िंदगी में हमने भी इन तोहमात का बिल्कुल इसके ऊपर डिपेंड किया होगा अपनी मुश्किलात को आसान करने के लिए और ये चीज़ें पाई जाती हैं हर जगह, इवन इन अमेरिका जो डेवलप कंट्री है यहाँ पर भी, जिसको हम ब्लैक मैजिक भी कहते हैं। मुख्तलिफ आप पाकिस्तान के या बर्र-ए-सग़ीर के हवाले से जादू टोना कह लें, जादू मंतर कह लें, हिसाब-किताब कह लें, ज़ायचे कह लें, झाड़-फूँक कह लें, ये सारी चीज़ें उसमें शामिल हैं। लेकिन चलें अब दलील की तरफ आते हैं और वजह उसकी ये है कि इस वक़्त इमरान खान साहब की कोई प्राइवेट लाइफ़ या उनकी बेगम, खुदा ना करे कि हमारी कोई तौहीन इससे मुर्तकब, लेकिन क्योंकि ये एक न्यूक्लियर स्टेट और बड़े फैसलों की एक मुकाम है इमरान खान साहब का, बीइंग द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, और जनरल बाजवा का बीइंग द चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, जो एक इदारे को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये मुल्क के लिए 22 करोड़ अवाम के लिए जो एक जो कहते हैं ना फंसे जाने वाली कैफियत है, ये कोई अच्छी और हेल्दी चीज़ नहीं है। ये सब चीज़ें अपनी ज़ात के गिर्द अगर घूमें तो ठीक है, लेकिन जब 22 करोड़ लोगों का मुस्तकबिल और उनका मुकद्दर और एक न्यूक्लियर स्टेट का मुकद्दर इन इस क्राइसिस में और इस ग्रिप में आ जाए, तो ये एक बहुत ही काबिल तशवीश बात है और काबिल एतराज़ बात है। तो अब हम शुरू करते हैं लॉजिक के साथ। कुछ इमेजेस मैं आपको दिखाऊंगा। मिसाल के तौर पे ये एक इमेज देखिए। ये हमारे वजीर आजम हैं, सजदा कर रहे हैं, जहाँ पर भी सजदा कर रहे हैं। लेट्स नॉट गो इनटू दैट नेम कॉलिंग, लेकिन ये इमेजेस हैं। अब इसको आप क्या जुटलाएंगे और किस दलील के साथ जुटलाएंगे। दूसरा इमेज देखिएगा, तीसरा इमेज देखिएगा।
یہ ہماری فرسٹ لیڈی تو نہیں کہہ سکتے، لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے. فرسٹ لیڈی جو ہے وہ صدر مملکت کی بیگم ہوتی ہیں، جو بھی کس ہیڈ آف دا اسٹیٹ یا پریزیڈنٹ ہے، یہ ہیڈ آف دا گورنمنٹ ہے عمران خان. تو آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو یوز کہ یہ ہماری فرسٹ لیڈی ہیں. یہ وزیر اعظم کی ہے، تیسری اہلیہ ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں دے اور مبارکباد ہو ان کو ان کے فیصلوں کے اوپر. ہم اس پہ وہ ہمارا ڈسکشن نہیں ہے. یہ آپ نے 3 امیجز دیکھ لی. تو کچھ عرصے سے یہ ہو رہا ہے کہ سننے میں آتا ہے، امیجز نظر آتی ہیں کہ یہ ڈپینڈ کرتی ہیں، بلیو کرتی ہیں کچھ ایسے پروسیس کے اوپر کہ جنات ان کے پاس ہیں، کچھ کیلکولیشنز کرتی ہیں. تو کچھ بھی ہو، اگین ہیومن سائیکولوجی ہے، اور ہیومن سائیکولوجی میں ہم نے دیکھا کہ یہ نیوکلیر اسٹیٹ شکار ہو رہی ہے. اور خاص کر پچھلے 10-12 دن سے جو فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں ہمارے وزیر اعظم عمران خان، اس میں یہ سب چیزیں نظر آتی ہیں. اور ان چیزوں کے پیچھے میں ایک اور سلائیڈ آپ کو دکھاؤں گا بہت دلیل کے ساتھ. ذرا دیکھیے گا کہ اسلامی حوالے سے مذہب کے ہمارے جس پہ ہم بلیو کرتے ہیں اور ہمارا، تو یہ ایک آپ دیکھ لیجئے جو ہے وہ صورت کیا کہتی ہے. اور خاص کر اس کی جو تیسری لائن میں آپ پڑھیے گا، میں انگریزی میں آپ کو ہی کہہ دیتا ہوں کہ اینڈ فرام دا ایول آف دا ڈارکننگ نائٹ ایز اٹ کمز with its darkness. چوتھی نمبر 4 دیکھیے گا، اینڈ فرام دا ایول آف دا وچ کرافٹس when they blow in the knots. 5ویں لائن دیکھیے گا، اینڈ فرام دا ایول آف دا envier when he envies. قل اعوذ برب الفلق. بسم اللہ. یہ میرا مطلب کریٹ کیا ہوا یا کسی اور سوشل میڈیا کا وہ نہیں ہے، یہ جو قرآن کی آیت ہے. آپ دیکھ لیجئے، مطلب لاجک کے ساتھ ہے. نمبر 4 اور نمبر 5 پہ غور کیجئے گا، جواب آپ کے سامنے ہے. تو یقیناً یہ عمل اور یہ چیزیں ہوں گی، لیکن میرا سوال پھر وہیں آ جاتا ہے کہ کیا جب ہمارے مملکت کے نیوکلیر اسٹیٹ کے جو فیصلے ہیں وہ ہمیں کرنے ہوں، تو ہمیں اپنی ذاتی بقا اور ترقی اور پروگریس جو ہے اس سے نکل کے کیا ہم ان چیزوں کو بیچ میں لائیں گے؟ کیوں؟ جو خبریں اور امیجز آ رہی ہیں، اللہ جانے سچ ہیں غلط ہیں. یہ دیکھیے گا، ریسنٹلی اسلام آباد میں 2 لوگ پکڑے گئے ہیں، اور جنرل باجوہ کی فیس کے ساتھ ایک طرح کا پتلا بنایا گیا، اس پہ سوئیاں گاڑی گئی، اس کی ویڈیو بنی ہے. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوک ڈب ہے، حقیقت ہے، جو بھی ہے، لیکن یہ سیریز ہے ان واقعات کی، آپ کے سامنے ہے. جنرل باجوہ یہ موجود ہیں. تو اس وقت ایک کرائسس سے گزر رہے ہیں، اور جنرل عمران خان وزیر اعظم اور جنرل باجوہ ہیڈ آن آ گئے ایک ایشو کے اوپر، اور اس چیز کا فیصلہ نہیں ہو رہا. لیکن ٹاپک ہمارا یہ نہیں ہے. یہ چیزیں اسٹیٹ افیئرز میں ہوتی رہتی ہیں، اختلافات ہوتے رہتے ہیں، پالیسی میٹرز ہوتے ہیں. لیکن ان سب کا اگر لنک تو ہم پرستی کے اوپر ہو، اس جادو ٹونے کے اوپر ہو، جنات کو قابو کرنے کے اوپر ہو، یہ آپٹکس اور امیجز ایک نیوکلیر اسٹیٹ سے جو آ رہی ہیں پچھلے کوئی 10 دن تقریباً ہو جائیں گے آج، یہ دس از ناٹ اے ہیلدی ایکسیپٹیبل سائن. اور مطلب یہ کہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں ڈیولپ ملکوں میں، ہم بیٹھتے ہیں واشنگٹن میں، میرا قیام ہے کوئی 32 سال سے. یہ آپٹکس کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی. یہاں پر جو حلقے ہیں، جو پالیسی میکرز ہیں، ان کے یہ آپٹکس سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اگر ایک نیوکلیر اسٹیٹ میں ان ذائچوں کے اوپر، ان حساب کتاب کے اوپر اور جنتر منتر کے اوپر فیصلے ہوں گے، دس از اے ویری ویری رسکی پروپوزیشن. اور یہ کبھی ماضی میں ایسا ہوا نہیں ہے. تو جو آپٹکس آ رہی ہیں، جو خبریں آ رہی ہیں چھن چھن کے فلٹر ہو کے، وہ بہت بری ہیں. ویری بیڈ آپٹکس اینڈ نیوز فرام پاکستان فار پاکستان اباؤٹ پاکستان. یہ ہمارے لیے ایک شرمندگی کا باعث ہے. تو مجھے صرف اتنا ہی دکھانا اور کہنا تھا اس اپیل کے ساتھ کہ خدا را، اور یہ اپیل جو ہے وہ ہمارے فوج کے ادارے سے بھی ہے، اور ہمارے وزیر اعظم عمران خان اور ان کی فیملی سے بھی ہے کہ رحم کھائیں اس قوم کے اوپر. انف ہم لوگ لافنگ اسٹاف بن چکے ہیں، اور ہم لوگ اب افورڈ نہیں کر سکتے. دنیا میں ہمارا مقام بہت گرا دیا آپ لوگوں نے مل کے. وی کی ناٹ افورڈ دس. دس سرکس نیڈس ٹو بی اسٹاپڈ امیڈیٹلی. اگر تھوڑا سا بھی ملک اور جنا کے پاکستان کے ساتھ محبت ہے، اور میں یہ بات کر رہا ہوں ہماری فوج سے بھی،
فوج کے جنرلوں سے بھی اور وزیر اعظم عمران خان سے ذاتی حیثیت میں. کیوں؟ یو آر ریسپانسبل، کیونکہ آپ کے اندر کوٹ کوٹ کے اوپر اس امیجز سے ہم نے دکھایا ہے کہ توہم پرست آپ ہیں. ہمیں ایک توہم پرست لیڈر نہیں چاہیے، کیونکہ ہمارا جو فاؤنڈر تھا جنا، وہ ایسا نہیں تھا. جنا جو ہے وہ جادو منتری کے اوپر نہیں چلتا تھا. اس نے پاکستان کا وجود، پاکستان جو بنایا، وہ ان چھو منتروں کے اوپر نہیں بنایا تھا. وہ ایک اسٹیٹسمین تھا اور بہت بڑا لیڈر تھا. تو اگر آپ میں اس کا 5% بھی آپ کے اندر پرائڈ اور سیلف ریسپیکٹ ہے تو پلیز اسپیئر دس نیشن. وی کین ناٹ افورڈ یو اینی مور ود دس کائنڈ آف اے کنڈکٹ. مجھے اتنا ہی کہنا تھا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ.